Assalamu alaikum everybody, once again मैं आपका होस्ट मज़हर इकबाल and you are watching the Kingdom of the Warrior। दोस्तों आज की नई सीरीज़ जिसका नाम है अशरा मुबशरा, आज से हम उन तमाम असहाब का जिक्र करेंगे जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैक वक्त जन्नत की बिशारत दी थी, और ये 10 अफराद थे। और आज सबसे पहले हम सैयदना सिद्दीक़ अकबर को जो है ना डिस्कस करेंगे, और ये पार्ट 1 है। दोस्तों सैयदना सिद्दीक़ अकबर का इसमें गिरामी अब्दुल्ला है, कुनियत जो है उनकी अबू बकर है और लक़ब सिद्दीक़ है और अतीक है। आपके वालिद का नाम उस्मान और कुनियत अबू कुहाफा है, और वालदा माहिदा का नाम सलमा और कुनियत उम्मुल खैर है। दोस्तों हज़रत सिद्दीक़ अकबर का ताल्लुक कबीला कुरैश की शाख बनु तमीम से है। और जहलियत में आपका नाम अब्दुल काबा था, जो हजूर ने बदल कर अब्दुल्ला रख दिया। हज़रत सिद्दीक़ अकबर की जो पैदाइश है आमुल फील से 2 साल 6 माह बाद और हिजरत नबवी से 50 साल 6 माह पहले बमुताबिक 573 ईस्वी मक्का में हुई। वालिद की जानिब से सिलसिला नसब ये है: अबू कुहाफा उस्मान बिन आमिर बिन उमरो बिन काब बिन साद बिन तमीम बिन मरो बिन काब। और वालदा की जानिब से सिलसिला नसब ये है: उम्मुल खैर सलमा बिन सखर बिन उमरो बिन काब बिन साद बिन तमीम बिन मरो बिन काब। बाद लोगों ने आपके वालिद का जो सिलसिला नसब है वो इनसे मुख्तलिफ बयान किया है। दोस्तों हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर के जो वालिद साहब थे अबू कुहाफा उस्मान बिन आमिर, ये शरफाए मक्का में से थे और निहायत ही मोमिर इंसान थे। इब्तदा से जैसा कि बूढ़ों का कायदा है, वो इस्लाम की तहरीक को बाजीचा इत्फाल समझते थे, यानी अच्छा नहीं समझते थे। दोस्तों अबू कुहाफा फतह मक्का तक निहायत ही इस्तिक़लाल के साथ अपने अबाई जो है ना मज़हब के ऊपर डटे रहे। फतह मक्का के बाद जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे, वो अपने फर्जंद सईद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ बारगाह नबूवत में हाजिर हुए, और रसूल अकरम ने उनकी ज़ईफ़ पैरवी को देखकर फरमाया कि इन्हें क्यों तकलीफ़ दी अबू बकर, मैं खुद ही इनके पास पहुँच जाता। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निहायत शफ़क़त से उनके सीने पर हाथ फेरा और कलमात तय्यबा तलकीन करके मुशर्रफ व इस्लाम कर दिया। हज़रत सिद्दीक़ अकबर की जो वालदा माहिदा हैं उम्मुल खैर सलमा बिन्त सखर को इब्तदा ही में हल्का बगोशान इस्लाम में दाखिल होने का शर्फ हासिल हुआ। उनसे पहले सिर्फ 39 असहाब मुसलमान हुए थे। सैयदना सिद्दीक़ अकबर का हुलिया मुबारक: हज़रत अबू बकर मौजू कद के दुबले पतले आदमी थे, रंग आपका गंदमी था, रुखसारों पर बहुत कम गोश्त था और चेहरे की हड्डियां नुमायां थी। पेशानी बुलंद और कुशादा थी जो अर्क आलूद रहती थी। आंखें अंदर की जानिब धंसी हुई थी, उंगलियों के जोड़ों पर गोश्त नहीं था, पिंडलियों और रानों पर बहुत कम गोश्त था, कमर में ज़रा खम था, कदरे मतलब झुककर चलते थे, तहमद कमर पर नहीं रखते थे और नीचे खिसक जाती थी, बालों में मेहंदी और कसम का खजाब लगाते थे, आवाज़ पर सोच थी और बहुत ही कम गो थे, मतलब बहुत ही कम बोलते थे। आपके घुंघरियाले बाल थे, अंदाज़ गुफ्तगू बहुत ही संजीदा और मुतय्यन था जिसमें महवियत की शान होती थी। 60 साल की उम्र को पहुंचने से पहले ही बहुत बूढ़े मालूम होते थे। लिबास और ग़िज़ा: दोस्तों लिबास निहायत ही सादा और मामूली होता था, ग़िज़ा भी बहुत सादा थी, बहुत मरफल हाल थे, लेकिन जो कुछ कमाते बेदरीग राह हक में खर्च कर डालते थे। इसलिए हिजरत के बाद कभी कभार फाका तक नौबत पहुंच जाती थी। खिलाफत के बाद अबू बकर सिद्दीक़ की सादगी में और भी इजाफा हो गया। बाज़ 2 गिरदा चादरें ज़ेब तन होती थी, एक बांधे हुए और एक ओढ़े हुए। सिद्दीक़ अकबर एक सादा अंगूठी पहनते थे और उस पर यह इबारत कुंदा थी: नामुल कादिरुल्लाह। मकतूबात, फरामीन और मुहैदात पर मोहर करने के लिए ये अंगूठी इस्तेमाल नहीं फरमाते थे। ज़रिया मुआश: आप शुरू से ही कपड़ों के बहुत बड़े ताजर थे। आप एक कामयाब और खुशहाल ताजर थे। इस सिलसिले में अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क यानी शाम, यमन वगैरह सफ़र करते रहते थे। अपनी खुश मामलगी और दियानतदारी की वजह से कुरैश के तमाम ताजरों में निहायत ही एक अच्छा मकाम रखते थे। सुनन इब्ने माजा में खुद आपसे रिवायत है, मैं कुरैश में सबसे बड़ा मालदार ताजर था। कबूल इस्लाम के बाद भी तिजारत ही उनका ज़रिया मुआश रही। अपने तिजारती असफार की बदौलत में वो अरब में खासे मशहूर हो गए थे। वो खूब कमाते थे और राह हक में भी खूब खर्च करते थे।
دوستو تجارت مدینہ ان کی مالی حالات قدر کمزور ہو گئی تھی، لیکن جلد ہی اللہ تعالیٰ نے انہیں مرفوع الحال کر دیا۔ سرکار دو عالم کی وصال سے 1 سال پہلے آپ تجارت کی غرض سے سرحد شام کے شہر بصری تشریف لے گئے تھے۔ جاگیر، رسول اکرم نے ابو بکر صدیق کو خیبر اور بحرین میں ایک جاگیر عطا فرمائی تھی۔ انہوں نے بحرین کی جاگیر حضرت عائشہ کو دے دی تھی، لیکن اپنی وفات کے وقت ان سے واپس لے لی تاکہ سب بہن بھائیوں کو شرعی حصہ مل سکے۔ 3 ہجری میں یہودی بنے نذیر مدینہ سے جلا وطن کیے گئے تو نبی اکرم نے ان کے اموال سے ابو بکر صدیق کو بحر حجر عنایت فرمایا۔ وظیفہ خلافت، ابو بکر صدیق خلیفہ بننے کے بعد دوسرے دن کاندھے پر کپڑوں کے تھان ڈال کر بیچنے کے لیے بازار کی طرف چلے۔ راستے میں سیدنا فاروق اعظم مل گئے۔ آپ نے پوچھا کدھر؟ سیدنا ابو بکر نے جواب دیا بازار کپڑے بیچنے جا رہا ہوں۔ عمر، آپ اب مسلمانوں کے معاملات دیکھیں گے یا تجارت کریں گے؟ حضرت ابو بکر، یہ کام نہ کروں گا تو خود کیا کھاؤں گا اور بال بچوں کو کہاں سے کھلاؤں گا؟ حضرت عمر نے کہا کہ اب آپ پر مسلمانوں کی سرداری کا بوجھ آ پڑا ہے، خلافت اور تجارت کے کام ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ چلیے ابو عبیدہ جو وہ ناظم تھے بیت المال سے، ان سے مل کر بات کرتے ہیں۔ چنانچہ حضرت عمر انہیں اپنے ساتھ ابو عبیدہ بن جراح کے پاس لے گئے اور کفایت بیان کی۔ انہوں نے اس مقدار میں جب صدیق اکبر کی عمر 18 سال تھی تو آپ نے حضور کریم کے ہمراہ تجارت کی غرض سے ملک شام گئے اور ایک مقام پر ایک بیری کے درخت کے نیچے تشریف فرما ہوئے۔ قریب ہی ایک کتاب راہب رہتا تھا۔ سیدنا صدیق اکبر اس کے پاس گئے تو اس نے پوچھا کہ بیری کے درخت کے نیچے کون ہے؟ آپ نے جواب دیا محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب۔ تو شخص نے کہا واللہ یہ نبی ہے۔ اس درخت کے سائے میں مسیح کے بعد سوائے محمد نبی اللہ کے اور کوئی نہیں بیٹھا۔ یہ بات آپ کے دل میں جم گئی اور اس دن سے انہوں نے حضور اکرم کی صحبت میں محبت اختیار کر لی۔ قبول اسلام، سیدنا صدیق اکبر کے ایمان لانے اور اس کے اسباب میں بہت سارے اقوال ہیں۔ ان میں سے ایک یہ ہے کہ بعثت سے 20 سال پہلے آپ نے خواب میں دیکھا تھا کہ چاند آسمان سے 2 ٹکڑے ہو کر ایک کعبہ میں گرا۔ مکہ کے ہر گھر کے ایک ٹکڑا گرا، پھر تمام ٹکڑے اکٹھے ہو کر پہلی شکل پر آ گئے اور آسمان کی طرف چلے گئے، مگر وہ ٹکڑا جو آپ کے گھر آیا تھا وہ وہیں رہ گیا۔ اور دوسری روایت میں ہے کہ وہ تمام ٹکڑے مل کر آپ کے گھر آ گئے اور آپ نے اپنے گھر کا دروازہ بند کر دیا۔ ان انوار کے حالات دریافت کرنے کے لیے اگلی صبح ایک یہودی ایک عالم کے پاس گئے اور اس سے تعبیر پوچھی۔ یہودی عالم نے کہا یہ اضغاث و احلام میں سے ہے جس کا کوئی اعتبار نہیں۔ کچھ عرصے سے اس طرح گزرا، اپنی تجارت کے سلسلے میں بحیرہ راہب کی خانقاہ میں پہنچا اور ایک راہب سے اپنے خواب کی تعبیر پوچھی۔ راہب نے کہا کہ آپ کون ہیں؟ آپ نے کہا میں قریشی ہوں۔ راہب نے کہا کہ مکہ میں تمہارے درمیان میں ایک پیغمبر ظاہر ہوگا، اس کا نور ہدایت مکہ کے ہر گھر میں پہنچے گا اور آپ ان کی زندگی میں ان کے وزیر ہوں گے اور پیغمبر کی وفات کے بعد ان کے خلیفہ۔ سیدنا صدیق اکبر نے کہا کہ میں خواب کو پوشیدہ رکھتا تھا یہاں تک کہ خدا تعالیٰ نے واقعی پیغمبر کو خلق کی خدمت کے لیے بھیجا۔ جب مجھے آپ کے ظہور کی خبر ملی میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ نے مجھے اسلام کی دعوت دی۔ میں نے عرض کی کہ ہر پیغمبر کی نبوت پر دلیل ہوتی ہے، آپ کی کیا دلیل ہے؟ تو نبی اکرم نے فرمایا کہ میری نبوت کی دلیل وہ خواب ہے جو تم نے دیکھا تھا اور ایک یہودی عالم نے کہا تھا، اس کا کوئی اعتبار نہیں۔ بحیرہ راہب نے اس کی اس طرح تعبیر کی تھی۔ میں نے پوچھا کہ آپ کو کس نے یہ خبر دی؟ تو رسول اکرم نے ارشاد فرمایا مجھے جبرائیل نے اطلاع دی تھی۔ دوستو چند لوگ مکہ میں ایسے بھی تھے جو رسول اللہ پر ایمان لائے اور صدیق اکبر کی کوششوں اور محنت کی وجہ سے۔ بزرگان فن سیر نے لکھا ہے کہ ابو بکر مسلمان ہونے کے بعد اپنے پرانے رفیقوں اور دوستوں میں سے جس سے بھی ملتے اسے ہدایت کا راستہ اختیار کرنے کی ترغیب دیتے، واضح نشانات اور مضبوط دلائل کے ساتھ پیغمبر کی نبوت کی صداقت کو ان کے سامنے پیش کرتے۔ اکابر قریش اور عرب کے سرداروں کی ایک جماعت آپ کی مبارک ہمت کی برکت سے گمراہی کی وادی سے چشمہ ہدایت پر پہنچی۔ دوستو عشرہ مبشرہ میں سے 5 آدمی، نمبر 1 عثمان بن عفان، زبیر بن عوام، طلحہ بن عبید، سعد بن ابی وقاص اور عبد الرحمن بن عوف آپ کی رہنمائی اور ترغیب سے دولت اسلام سے سرفراز ہوئے تھے۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ یہ آج کی پہلی قسط عشرہ مبشرہ کی جو سیدنا صدیق اکبر کے اوپر مشتمل تھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ واچ فار مور انفارمیٹیو ویڈیو لائک دس۔ ملتے ہیں اس سیریز کی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔